अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना मेज़बान जुनैद अली कादरी। आप देख रहे हैं जिन्ना न्यूज़। सहरी की स्पेशल ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान में हम आपके सामने फिर हाजिर हैं। कुछ नए मेहमान हमारे जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है, मैं उनका तारुफ भी कराता चलूँ। हमेशा के साथ हमारे साथ होते हैं गुलाम रसूल कादरी साहब, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। और जैकाबाद के मोस्ट सीनियर नातखान हैं उस्ताद मकसूद अहमद कादरी साहब, उनको भी अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हमेशा के साथ वहीद अली कादरी भी हमारे साथ मौजूद होते हैं। इन सबका शुक्रिया जिन्होंने आप कीमती टाइम दिया हमें। नाजरीन, आपसे एक बात ऐड और करता चलूँ, जिनका ताउन जिन्ना न्यूज़ के साथ इस सहरी की रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन में होता है। शहर की बहुत ही प्यारी शख्सियत हैं हाजी शेर मोहम्मद मोगेरी साहब, जिनका इस रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन में ताउन है। तो नाजरीन, हमारे जो लाइव अभी चल रहा है प्रोग्राम, इनको शेयर करते चलें ताकि दूसरे दोस्त भी हमारे ये प्रोग्राम ज्वाइन कर सकें। पहले चलेंगे अल्लामा साहब के पास। सवाल है अल्लामा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लामा साहब, हमें एतिकाफ़ के बारे में तफसील से कुछ बयान कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जैसे कि एतिकाफ़ की लुग़वी माना है एक कोने में बैठना। अच्छा जी। शरई हवाले से जो एतिकाफ़ होता है, रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा रोज़ों के साथ मस्जिद में क़याम करना, बग़ैर किसी ज़रूरत के, बग़ैर किसी हाजत के मस्जिद से न निकलना, मस्जिद से न निकलना। अच्छा। इबादत के लिए ये है एतिकाफ़ सुन्नत। और रोज़े भी उनके साथ ही रखने हैं, मस्जिद के कोने में, किसी भी कोने में बैठना। अच्छा। और इनका जो अजर है 2 हज 2 उम्रों का सवाब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अल्लाह ताला ने जो कुरान पाक में हमें हुक्म दिया, वला तुबाशिरुहुन्ना व अंतुम आकिफूना फिल मसाजिद, जैसे रोज़ों रमज़ान की और रातें हमारे लिए हिलाल थी अपनी बीवियों के लिए जी, तो जब एतिकाफ़ में हम बैठे तो हमारे लिए वो भी हराम हो गई, हराम हो गई। सही। ये है एतिकाफ़। बग़ैर किसी ज़रूरत के अगर निकल जाएगा एक दम भी, एक घड़ी भी, तो एतिकाफ़ टूट जाएगा। एतिकाफ़ टूट जाएगा। ये है एतिकाफ़। इसका बैठना जो होता है 20 तारीख़ नमाज असर। अच्छा, नमाज असर 20 तारीख़ पढ़ के बैठ जाए। और ये नवैतु सुन्नतुल एतिकाफ़, नवैतुल एतिकाफ़ ये करे ज़बान से भी ठीक है, ना करे भी एतिकाफ़ हो जाएगा। अच्छा अल्लामा साहब, एतिकाफ़ में कुछ बैठते हैं दोस्त, फिर भी उधर मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, तो ये उस हवाले समय भाई 2 हज 2 उम्रे का सवाब है जी। एक तो उसकी माना है एक कोने में बैठना, ठीक है। यहाँ से दुनिया से ताल्लुक़ ख़त्म करना है, दुनिया वालों से ताल्लुक़ ख़त्म करना है। ताल्लुक़ किससे रखना है? अल्लाह से ताल्लुक़ रखना है। जब हम अल्लाह से ताल्लुक़ रखते हैं तो मोबाइल यूज़ करने का क्या फ़ायदा? सही बात। फिर तो वही दुनिया के तरफ लौट आए ना, एतिकाफ़ बैठने का फ़ायदा नहीं हुआ, फ़ायदा ही नहीं हुआ। और 2 हज 2 उम्रे का सवाब फ्री में तो नहीं मिलता। सही बात, फ्री में तो नहीं मिलेगा ना। तो उनके लिए कुछ हमें कोशिश करनी पड़ती है, वहाँ दुनिया के कामों को साइड करना है, दुनिया के कामों को साइड करना है और अपने कामों को साइड करना है, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की इबादत, अल्लाह की रज़ा के लिए। जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व मह्याया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी या मेरे जो भी तरीके हैं, मेरी ज़िंदगी, मेरा विसाल सारे का सारा अल्लाह के लिए है। सुभान अल्लाह। तो एतिकाफ़ में बैठने का अजर ऐसे तो नहीं मिलता ना। सही। तो सारी ज़िंदगी अल्लाह के लिए करनी पड़ती है। हम तो 10 दिन, ये तो 10 दिन है ना, 10 दिन अगर हम बैठें फिर भी लोगों से बात करें, बीवी से बात करें, बेटों से बात करें, बच्चों से बात करें, दोस्तों से बात करें, ये क्या है? फिर बैठने का तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ ना।
बाकी रिया के लिए, नुमाइश के लिए बैठे तो उनकी मर्ज़ी है। इन्नमल आमाल बिन्नियात, अमलों का दारो मदार जो होता है वो नीयतों पर होता है। शुक्रिया अल्लामा साहब, आपके पास दोबारा आएंगे, एक और सवाल भी है। अभी चलते हैं जैकाबाद के मोस्ट सीनियर सनाख्वान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद मकसूद अहमद कादरी साहब। उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। साजी सहरी ट्रांसमिशन आपको कैसी लगी? रहमत रमज़ान जो सहरी चल रही है अभी। अल्हम्दुलिल्लाह जुनैद भाई, अपनी जिना न्यूज़ की ये ट्रांसमिशन बहुत ही अच्छा पैगाम बिलखुसूस हमारे नौजवान नातवान और दीन इस्लाम का पैगाम जैसे हमारे उलमाए किराम आ रहे हैं, हर सब्जेक्ट के ऊपर अपनाएं जो बात कर रहे हैं, बहुत अच्छा पैगाम जा रहा है और बहुत खुशी हो रही है। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आप तमाम जिना न्यूज़ की टीम। क्या सुना रहे हैं? जी, मैं इस वक्त एक मारूफ हमारे एक नात को शायर हैं फैज़ बख्शापुरी अलैहि रहमत, उसकी लिखी हुई नात मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। न जाएगा कभी दोज़ख में मस्ताना मोहम्मद का रहेगा दायमी जन्नत में दीवाना मोहम्मद का रहेगा दायमी जन्नत में दीवाना मोहम्मद का। निकल कर काबे से ए दिल रंगे जाकर मदीने में, निकल कर काबे से ए दिल मदीने में, वो काबे का भी काबा है जो है खाना मोहम्मद का। वो काबे का भी काबा है जो है खाना मोहम्मद का। मेरी तर दामनी को नाज दरिया रहमत पर, मेरी तर दामनी को नाज दरिया रहमत पर, जो देखा आलम शाने करीमाना मोहम्मद का, जो देखा आलम शाने करीमाना मोहम्मद का। मक्तार दे के जुबां को दे दिया रहमत ने बोसा, फैज़ महशर में जुबां को दे दिया रहमत ने बोसा, फैज़ महशर में। कहा जब मैंने या रब हूँ मैं दीवाना मोहम्मद का, कहा जब मैंने या रब हूँ मैं
دیوانہ محمد کا رہے گا دائمی جنت میں دیوانہ محمد کا نہ جائے گا کبھی دوزخ میں مستانہ محمد کا رہے گا دائمی جنت میں دیوانہ محمد کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تھے ہمارے موسٹ سینئر ثنا خوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مناج نعت کونسل کے صدر استاد مقصود احمد قادری صاحب۔ چلتے ہیں وحید علی قادری صاحب کے پاس، دیکھتے ہیں وہ آج کیا سناتے ہیں ناظرین کو۔ وحید بھائی کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ نے؟ کیا سنا رہے ہیں آج ہمیں؟ پنجابی کا کلام ہے خالی نہ موڑی تے بادشاہیاں۔ سبحان اللہ۔ خالی نہ موڑی او تے بادشاہیاں، جگ چھڑ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ خالی نہ موڑی او تے بادشاہیاں، سارا جگ میں چھڑ کے تیرے در تے آیاں۔ تیرے مگتیاں دا رتبہ کمال سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کوئی اویسے ہو کوئی بلال، شایاں تو ودنے ہو تیریاں گدائیاں، سارا جگ میں چھڑ کے ہو تیرے در تے آیاں۔ خالی نہ موڑی ہو تے بادشاہیاں، سارا جگ میں چھڑ کے ہو تیرے در تے آیاں، سارا جگ میں چھڑ کے ہو تیرے در تے آیاں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ وحید علی قادری صاحب پنجابی کا کلام پیش کر رہے تھے، خالی نہ موڑی تے بادشاہیاں، بہت ہی پیارا کلام تھا۔ چلتے ہیں دوبارہ علامہ صاحب کے پاس، ایک اور سوال ہے۔ ناظرین آپ شیئر کرتے چلیں تاکہ کسی دوست کے پاس پیغام پہنچے گا، آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ جتنا ہو سکے شیئر کریں، کمنٹ کریں، آپ کا اگر کوئی سوال ہے آپ کمنٹ میں ہمیں بتائیں۔ علامہ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ علامہ صاحب دوسرا سوال ہے ہمارا، اگر کوئی خاتون اعتکاف کرنا چاہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خاتون کے لیے جو حکم ہے وہ مسجد میں آ کر بیٹھ نہیں سکتی، اپنے گھر میں کسی بھی کمرے میں یا کسی بھی جگہ میں ایک جگہ بنا لے، ادھر ہی وہ بیٹھے۔ اس کے لیے بھی یہی حکم ہے، 20 تاریخ کی نماز عصر پڑھ کے وہ ہی بیٹھ جائے۔ جو بھی گھر میں جائے خصوص جی اپنے لیے نشست کر لیے، اچھا ادھر ہی بیٹھے، یہ ان کے لیے حکم ہے۔ وہ بھی اس جگہ سے، اس کونے سے بغیر کسی ضرورت کے، بغیر کسی حاجت کے نہیں نکل سکتی۔ ہاں ایک بات بتاتا چلوں، اکثر ہمارے یہاں پہ جو ہوتے ہیں نا، جو اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، ان کے لیے کچھ، میں تو سب کو ان پڑھ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی غسل بھی نہیں کر سکتے، صفائی بھی نہیں کر سکتے، کپڑے بھی نہیں پہن سکتے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ غسل کر سکتے ہیں، کپڑے پہن سکتے ہیں، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، النظافت من الایمان والکثافت من الشیطان۔ جو صفائی ہے وہ ایمان کا حصہ ہے، جو گندگی ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ تو یہ صفائی کر سکتے ہیں، ہاں خالی نہیں جا سکتے ہیں۔ اور ایک بات بھی بتاتا چلوں، اگر ٹوٹ جاتا ہے اعتکاف، ٹوٹ جاتا ہے اعتکاف کسی بھی وجہ سے، وہ مسجد سے نکل گیا بغیر کسی ضرورت کے، اس کا اعتکاف ٹوٹ گیا، تو اگلے 10 دن، اگلے ماہ میں روزوں کے ساتھ
ان کو رکھنا ہے جی یہ اس کا شرعی مسئلہ جی پہلے تو اعتکاف سنت ہے کوئی واجب یا فرض نہیں ہمارے احناف کی طرف سے اگر کسی نفل کو ہم توڑیں گے تو ہمارے اوپر لازم ہو جائے گا چاہے وہ نماز ہو 2 رکعت جی ٹھیک ہے جی ہم 2 رکعت نماز پڑھ رہے تھے کسی وجہ سے توڑ دی تو یہ ہمارے اوپر لازم ہو گئی واجب ہے ہم روزہ رکھ لیا نفلی جی جس طرح 13 14 15 یہ یا جمعرات یا سومر کی رات رکھ لی روزے تو ان کو اگر توڑیں گے وہ بھی ہمارے اوپر واجب ہو گئے تو اسی طرح سے اگر ہم اعتکاف توڑیں گے تو وہ بھی ہمارے اوپر واجب ہو جائے گا جس طرح ایک مرتبہ امام حسن علیہ السلام اعتکاف میں بیٹھے تھے جی اعتکاف میں بیٹھے تھے کوئی سائل آیا اس نے کوئی سوال کیا ضرورت آپ علیہ السلام نکلے مسجد سے گھر آئے ان کی حاجت پوری کی کسی نے آپ کو کہا کہ بھائی آپ تو اعتکاف میں بیٹھے تھے کیسے نکلے آپ کے اوپر تو اعتکاف لازم جی تھا تو آپ علیہ السلام نے ان کو جواب دیا کہ ہاں ہمیں پتہ ہے شریعت بھی ہماری ہے دین بھی ہمارا ہے اسلام بھی ہمارا ہے بے شک سبحان یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا تھا ٹھیک ہے مجھے پتہ ہے 10 روزے اور رکھنے ہیں 10 راتیں اور مسجد میں گزارنی ہے یہ میرا اعتکاف ختم ہو گیا میں جانتا ہوں لیکن ان کی جو ضرورت تھی وہ بہت زیادہ میرے نزدیک اہمیت والی ہے سبحان اللہ سبحان تو اعتکاف کے لیے دیکھو نا جن کا باپ مسجد میں رکوع کی حالت میں اللہ کی بارگاہ میں زکوٰۃ دیتا ہے مولا علی علیہ السلام تو یہ وہ گھرانہ ہے اور سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ اعتکاف کے لیے اگر ہم بیٹھے اگر ہم کسی کام کے لیے نکل گئے تو وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا ان کا کفارہ 10 دن اور ہمیں رکھنے ہوں گے اور ماہ میں اچھا اور جی، مان روزے کے ساتھ روزے کے ساتھ روزوں کے ساتھ شکریہ علامہ صاحب آپ کا آپ نے قیمتی ٹائم دیا اپنا دوبارہ چلتے ہیں استاد مقصود قادری صاحب کے پاس استاد جی آپ کیا سنا رہے ہیں دوبارہ جی جنید بھائی میں آپ سامعین اور بھائیوں کی خدمت میں ایک مشہور لکھی ہوئی اردو نعت بات مدینے کی چلی ہے تو رمضان مبارک کا یہ اشرا مغفرت کا چل رہا ہے اللہ تبارک تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرمائے اور ہم سب کو بھی اس دعا کے ساتھ اپنے اللہ تعالیٰ کے گھر کا دیدار اور محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی بعد اب حاضر نصیب فرمائے تو آئیے مل کر اللہ تعالیٰ کے حضور میں یہ التجا کرتے ہیں کہ چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے مدینے کے آقا مدینے کے داتا ہمیں بھی بلا لے مدینے کے آقا مدینے کے داتا ہمیں بھی بلا لے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے یہ مانا سراپا خطا کاروں میں تیرے ہی کرم کے طلبگاروں میں یہ مانا سراپا خطا کاروں میں تیرے ہی کرم کا طلبگاروں میں میری لاج ہے آج میری لاج ہے آج تیرے حوالے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے مدینے کے آقا مدینے
کی گردش کا مارا نہ سمجھے ذرا آج کہہ دے ذرا آج کہہ دے کہ آنے والے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے چلے جا رہے ہیں چلے میں دیکھوں گا شبیر شہر مدینہ ان آنکھوں سے وہ رحمتوں کا خزینہ کبھی رنگ لائیں گے کبھی رنگ لائیں گے یہ غم کے نالے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے مدینے کے آقا مدینے کے داتا مدینے کے مولا ہمیں بھی بلا لے چلے جا رہے ہیں چلے جانے والے چلے جانے والے. سبحان اللہ بہت ہی پیارا کلام. شعری کا ٹائم اور یہ کلام جو استاد نے پیش کیا سما ہی کچھ اور ہو گیا. چلتے ہیں وحید علی قادری صاحب کے پاس. وحید علی قادری صاحب آخر میں آپ کے پاس آئیں گے. بسم اللہ. مشہور زمانہ کلام سب سے اعلیٰ ہائے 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 بسم اللہ سبحان اللہ. کہ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سبحان اللہ بے شک سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے سبحان اللہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا سچا ہمارا نبی دینے والا سچا ہمارا نبی دینے والا سچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سبحان اللہ سب سے اولا والا ہمارا نبی نے مولا کا پیارا ہمارا نبی. ناظرین ایسی کلام کے ساتھ اختتام پر جائیں گے کیونکہ سحری کا ٹائم ہوتا ہے, مختصر ٹائم ہوتا ہے, سحری کرنی ہوتی ہے, روزہ رکھنا ہوتا ہے. تو آپ سے اجازت چاہیں گے انشاءاللہ دوبارہ دوسرے کسی مہمانوں کے ساتھ انشاءاللہ اگلی سحری میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. آخر میں یہی ایک پیغام دوں گا اتنا ہو سکے جنہوں نے اس کو جو پیج ہے جنہوں نے اس کا فیس بک پہ اس کو شیئر کریں, کمنٹ کریں, لائک کریں. جیسے یہ پیغام جو علامہ صاحب دے رہے ہیں, نعت خوانوں کی جو نعتیں چل رہی ہیں, نعتیں پڑھ رہے ہیں, آپ تک پہنچیں گی. کسی کی فرمائش ہے وہ بھی آپ ہمیں بتائیں. جو میرا نمبر دیا ہوا ہے اوپر, آپ اس پہ اگر کسی کو آنا چاہتے ہیں یہاں پہ کوئی بھی وہ رابطہ کرے. انشاءاللہ اگلی سحری میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.